انتخاب یزید، لفظ انکار، انتخاب حسین، چار حرفوں میں تھا سوال یزید، پانچ حرفوں میں تھا جواب حسین. انتخاب حسین mathematical calculation، لفظ بیعت تھا انتخاب یزید، لفظ انکار انتخاب حسین، چار حرفوں میں تھا سوال یزید، پانچ حرفوں میں تھا. ابھی آپ کو اور رکھوائے گا انشاءاللہ. یہ کائنات صدقہ علی نبی میں ہے، اپنی پر سنت میں جا رہا ہوں. یہ کائنات صدقہ علی نبی میں ہے، جو کچھ ہے پنجتن کی رضا میں خوشی میں ہے. مولانا فرمائیے، یہ کائنات صدقہ آل نبی میں ہے، جو کچھ ہے پنجتن کی رضا میں خوشی میں ہے. یہ دیکھئے کہ موت میں کتنے حروف ہیں. ارے ذرا تو میرے ذرا دیکھئے گا، یہ کائنات صدقہ آل نبی میں ہے، جو کچھ ہے پنجتن کی رضا میں خوشی میں ہے. یہ دیکھئے کہ موت میں کتنے حروف ہیں، پھر خود ہی سوچ لیجئے کیا زندگی میں ہے. یہ دیکھئے کہ موت میں کتنے حروف ہیں، پھر خود ہی سوچ لیجئے کیا زندگی میں ہے. آئیے حضرات، زندہ دلی کا سکون آپ حضرت نے پیش کیا اور اپنے زندہ امام پہ جشن کا جو حق ہے وہ آپ نے ادا کر دیا. اب اس عظیم شخصیت کو آپ کے حضور پیش کروں ان کے تعارف کے لیے. ایک شعر کافی ہے، میں شروع کروں گا مصرع آپ دہرانے سے. علی کو کیسے میں مولا کائنات کہوں. شعر آپ اب تک سنتے تھے، آج شاعر کو خود اس کی زبانی سنیے. علی کو کیسے میں مولا کائنات کہوں، علی ہے نام بڑا کائنات چھوٹی ہے. مقبول ترین شعر کہنے والا شاعر محترم عزت باب جناب محمد علی وفا حیدرآبادی، جو کویت کی سرزمین میں اس وقت تشریف فرما ہے، وہاں سے چل کر یہاں تک آئے ہیں، آپ حضرات کے خدمت میں حاضر ہو رہے ہیں. ان کی صحت اور سلامتی کے لیے مل جل کر بلند ترین صلوات ارشاد فرمایا. فقط ایک ضرب طول کا ہے،
زمانے بھر میں فقط ایک در بطول کا ہے ارے جہاں پہ ملتی ہے خیرات التجا کے بغیر زمانے بھر میں فقط ایک در بطول کا ہے جہاں پہ ملتی ہے خیرات التجا کے بغیر کہا خدا نے نبی سے پکارو حیدر کو کہا خدا نے نبی سے پکارو حیدر کو ارے ہوئی ہے فتح کبھی شاہد آفتا کے بغیر کہا خدا نے نبی سے پکارو حیدر کو ارے ہوئی ہے فتح کبھی شاہد آفتا کے بغیر ہوئی ہے فتح کبھی شاہلا فتا کے بغیر شیر اکرم دیکھے یہ بندے رضی اللہ کس طرح مولا ارے یہ بندے رضی اللہ کس طرح مولا ارے کوئی نبی نہ بنا جب تیری رضا کے بغیر Thank you.
علی یقین وجہ رب علی یقین کن فکان یقین کی راہ کے لا رہے ہو کیوں ماتر آج کے شرس کرم دیکھیں حسین آپ کے یہ جانسار بھی عجیب ہیں حسین آپ کے جانسار بھی عجیب ہیں ارے حسین آپ کے جانسار بھی عجیب ہیں کفن بنا رہے ہیں خود قواعد ہیں تراش کے حسین آپ کے جانسار بھی عجیب ہیں حسین آپ کے جانسار بھی عجیب ہیں ہر قدم پر کفن بنا رہے ہیں خود خبائے نہ تراش کے یہ اعتراف تو نہیں یزید کی شکست کا آخری شریف سلسلے کا کرم یہ اعتراف تو نہیں یزید کی شکست کا ارے یہ اعتراف تو نہیں یزید کی شکست کا جو دے رہا ہے بے محل نہیں ازاں تراش کے یہ اعتراف تو نہیں یزید کی شکست کا جو دے رہا ہے بے محل نہیں ازاں تراش کے مقتب اللہ فرمائے سرے افق یہ کون لکھ گیا حسین زندہ باد سرے افق یہ کون لکھ گیا حسین زندہ باد ارے سرے افق یہ کون لکھ گیا حسین زندہ باد وفا جلے ہوئے خیام کا دھواں تراش کے سرے افق یہ کون لکھ گیا حسین زندہ باد وفا جلے ہوئے قیام کا دھواں تراش کے چار منٹ کے بلایا فرما دے مدرہ کے موتی رول رہی ہے کانوں میں رس گھول رہی ہے
كيف
لفظوں کا احسان آپ کی زندگی کے لیے زحمت دی کیسا خط اور کیسا رضا کیسا خط اور کیسا رضا ارے میں سوچوں گا وہ سن لے
مبارک آئے ہم اداداروں کا اللہ کو ہے کتنا خیال ہم اداداروں کا اللہ کو ہے کتنا خیال اس نے فردوس کو عشقوں کا سلا رکھا ہے عشقوں کا سلا رکھا ہے ارے دل دھڑکتا ہے تم ماتم کی صدا بھی ہے ہم نے سینے میں اداکارہ بنا رکھا بات کر کے دیتے
حالانکہ سچ نہیں ہے اگر یہ سچ ہے تو پھر بات کر کے دیکھ لیں یہ شہزادے علی پر کے یہ 14 برس میں ولادت کے یہ دو شعر انہیں نظر کرام مسلسل نے بلایا ہوا ہے نہ پوچھئے علی اکبر کے حسن کا عالم نہ پوچھئے علی اکبر کے حسن کا عالم کہ راہ چلتے ہوئے بھی ڈر کے دے
دکھائی نہ دیں گے گا تمہاری
نام کی طلب پر جھوٹوں کی دے خطا